آپ میں سے اگر کسی کو ناک کی الرجی مثلاً چھینکیں آنا، ناک کا مسلسل بند ہونا یا مسلسل بہنا، ان میں سے کسی علامات میں مبتلا ہے تو سردیوں کے موسم میں خاص طور پہ یہ علامات بہت بڑھ جاتی ہیں۔ اس کے لیے چاہیے کہ ایسے افراد اپنے آپ کو گرم رکھیں، گرم کپڑوں، جرابوں اور ٹوپی کا استعمال کریں، گرم پانی اور گرم مشروبات کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، اپنی نیند پوری کریں، روزانہ ایکسرسائز، ورزش یا ورک آؤٹ کے لیے ٹائم نکالیں۔ اس کے علاوہ اگر یہ علامات بہت زیادہ بڑھ جائیں جس کی وجہ سے آپ کو سر کا درد رہنے لگے یا فیور آئے تو ڈاکٹر سے مشورہ کریں، اور اگر وہ آپ کو ناک میں ڈالنے کے لیے کسی قسم کے ڈراپس یا اسپرے دیں تو وہ انتہائی سیف یا مفید ہوتے ہیں، تو ان کا مسلسل استعمال آپ کے لیے فائدہ